شان سیتی کے اکبر پہ قربان میں شان سیتی کے اکبر پہ قربان میں رازدار رسالت کی کیا بات ہے سیتی کے اکبر پہ قربان میں شان سیتی کے اکبر پہ قربان میں رازدار رسالت کی کیا بات ہے رازدار رسالت کی کیا بات ہے جس کو سیتی ہے مصطفیٰ نے کہا جس کو سیتی ہے مصطفیٰ نے کہا اس سراپا صداقت کی کیا بات ہے اس سراپا صداقت کی کیا بات ہے ساری خلقت کی رحمت سمیٹے ہوئے جس جگہ پر سیتی لیتے ہوئے ساری خلقت کی رحمت سمیٹے ہوئے جس جگہ پر سیتی لیتے ہوئے اس محمد کے حجرہ پہ قربان میں اس محمد کے حجرہ پہ قربان میں لشکِ فردوس و جنت کی کیا بات ہے لشکِ فردوس و جنت کی کیا بات ہے گلزار ہے یا کہ جنت کی گلزار ہے ایک طرف یار ہے ایک طرف مار ہے گلزار ہے یا کہ جنت کی گلزار ہے ایک طرف یار ہے ایک طرف مار ہے زہر پاؤں پہ زانوں پہ دلدار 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 ہے زہر سیتی کی قسمت کی کیا بات ہے تیری سیتی کی قسمت کی کیا بات ہے نبی کا حرم جب بنی باپ ہو کر نہ بیٹی کہا تھا کبھی میں نے آج تک سیدنا صدیق اکبر کے حوالے سے اور امہات المومنین میں جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایسا شعر میں نے کبھی نہیں پڑھا میں نے کبھی نہیں سنا آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے بات سچ ہے بس میری دعا ہے کہ یہ اصحابہ کا ادب مل جائے ان کی بیٹی نبی کا حرم جب بلی باپ ہو گئے نہ بیٹی کہا تھا کبھی ان ادب کی اداؤں سے پوچھے کوئی گزر جاؤں گا ایسے ہاتھ اٹھائے ذرا سیدنا صدیق اکبر کی محبت میں ساری محفل ایسے ذرا ان ادب کی اداؤں سے پوچھے کوئی احترام نبوت کی کیا بات ہے احترام نبوت کی کیا بات ہے ادب کی اداؤں سے پوچھے کوئی ان ادب کی اداؤں سے پوچھے کوئی احترام نبوت کی کیا بات ہے احترام نبوت کی کیا بات ہے سیتی کے اکبر پہ قربان
قربان میں دازدار رسالت کی کیا بات.